السلام علیکم. دیکھیں چائنا میں نا سب کے پاس یہ اتنی سی بائک ہوتی ہے اتنی سی, اور یہ اوپر جو ہے نا یہ بارش کے لیے ہے, اور یہ سامنے چارجر لگا ہوا ہے, یہ دیکھو یہ چارج ہو رہی ہے. صبح ہر بندہ مرد لیڈیز بچہ جوان سب اس بائک پہ آتا ہے دکان پہ, اوپر سے دھوپ کے لیے چھاؤں کے لیے یہ اوپر نیچے ہو جاتی ہے. بارش لگی ہے تو اوپر ہو گیا, دھوپ ہے تو اس کو اوپر کر دیا, ورنہ سائڈ پہ کر دیا. یہ چارج کیا پورا دن چلتی رہی آرام سے سکون سے. اب یہ گلیاں ہیں, یہ سمجھو لالو کھیت مارکیٹ ہے, لالو کھیت جیسی مارکیٹ. اب آپ دیکھیں گلیوں میں, گلیوں میں کوئی مین ہال, کوئی کچا مکانی, کیا سسٹم بنا ہوا آپ ذرا غور سے دیکھیں, کوئی بھی کچرا کوڑا, کوئی تھیلی, کوئی ڈبہ, کچھ نظر آ